रहमान रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 25 फरवरी और पाकिस्तान में मंगल की सुबह। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। पहली खबर एक बार फिर लाहौर से और हॉर्स एंड कैटल शो के बारे में। उर्दू में हमने आपको बताया था कि इसे घोड़ा और गाय शो या घोड़ा और भैंस शो या घोड़ा और बकरी शो कह सकते हैं, और उर्फ़ आम में मेला मवेशियाँ भी कहा जाता है। हमने पिछले व्लॉग में आपके सामने पूरी तफसील के साथ बातचीत रखी थी कि ये शो कैसे हुआ, वहाँ आर्मी चीफ कैसे पहुँचे, वहाँ जो मौसीकी के प्रोग्राम हुए, जो गाने बजाने के प्रोग्राम हुए, किस तरह के वहाँ पर गाने चले, कैसी आतिशबाजी चली, कितने इंतज़ामात हुए, उस पर थोड़ी सी और बात भी करेंगे जो इत्तलात और आई हैं। लेकिन इस वक्त जो मेरे पास एक बहुत ही अहम खबर है, वो खबर ये है कि आर्मी चीफ की सिक्योरिटी के बारे में गहरे कंसर्न्स सामने आ रहे हैं। कल उन्होंने जो शमूलियत की इस मेला मवेशियाँ पर, उस मौके के ऊपर, जी हाँ, अब हमें सिक्योरिटी ज़राए से मुसद्दका इन्फॉर्मेशन आ रही है कि आर्मी चीफ का यहाँ आने का कोई प्रोग्राम नहीं था। उन्हें इनवाइट ज़रूर किया गया था, लेकिन उनके स्केड्यूल में इस प्रोग्राम को पर आना और उसके जो हतमी इंतज़ामात थे वो मौजूद नहीं थे। इसीलिए उनकी सिक्योरिटी के उस तरीके के इंतज़ामात यहाँ पर नहीं थे। ये सब कुछ आनन फानन हुआ। आखिरी चंद घंटे के अंदर ये डिसाइड हुआ किसने करवाया, कैसे हुआ, किसने किया। ज़ाहिर है आने का डिसीजन तो आर्मी चीफ का अपना ही होगा, लेकिन कैसे हुआ, किससे मशवरे के साथ हुआ या क्यों हुआ, ये हमारे जो ज़राए हैं उनके भी इल्म में नहीं है। लेकिन उनके इल्म में ये ज़रूर है कि ये सारे का सारा फ़ैसला जो है वो आखिरी लम्हात के अंदर हुआ। अब आप कहेंगे ये कैसे मालूम है? एक तो ज़राए ये ख़बर दे रहे हैं, उसके बाद इस वीडियो को आप गौर से देखिए, उसके बाद आप टेलीविज़न पर कहीं भी पाकिस्तान के आर्मी चीफ़, और वो कोई भी आर्मी चीफ़ हों, उनकी पहुंचने की जो तफसीलात होती हैं या जो सिक्योरिटी की डिटेल्स होती हैं या सिक्योरिटी की जो मूवमेंट होती है या सिक्योरिटी का जो स्ट्रक्चर या आसार, जो भी आपने कहना है वो होता है, आपको बहुत ही मुख्तलिफ लगेगा। यहाँ पर जब उनका अराइवल हुआ तो उनके सिक्योरिटी के लोगों को कोई पता नहीं था कि उन्होंने कहाँ खड़े होना है। आप ज़रा इस वीडियो को दोबारा से देखें। मैं आपके सामने स्क्रीन पर रख रहा हूँ कि कैसे उनकी जो सिक्योरिटी है वो तितर बितर है और भाग कर आके खड़ी हो रही है। जैसे ही आर्मी चीफ गाड़ी से बाहर निकलते हैं तो एक सिक्योरिटी गार्ड उन्हीं के, ज़ाहिर है आर्मी चीफ की सिक्योरिटी डिटेल में से होंगे वो, और वो गाड़ी के पीछे से उकब से भाग के आके खड़े होते हैं और उन्हें कोई समझ नहीं आती कि उन्होंने आर्मी चीफ की तरफ खड़े होना है, मरियम साहबा की तरफ खड़े होना है, दरमियान में पीछे खड़े होना है। कोई उनको पता नहीं है। कोई उनकी, जो भी लोग इन तमाम मामलात को जानते हैं, प्राइम मिनिस्टर के साथ रहे हों या प्रेसिडेंट के साथ रहे हों या इन मामलात की सिक्योरिटी को करीब से देखा हो, मैंने क्योंकि देख रखा है इसलिए मैं आपको बता सकता हूं। मैंने आर्मी चीफ की सिक्योरिटी भी देखी है, प्राइम मिनिस्टर की भी देखी है, प्रेसिडेंट की भी देखी है। प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट को तो सिक्योरिटी चलें जो मिलती है, मिलनी चाहिए भी, लेकिन जो आर्मी चीफ की सिक्योरिटी होती है, क्योंकि मुल्क में सबसे ज़्यादा ताकत ही आर्मी चीफ के पास है, तो जो उनकी सिक्योरिटी होती है वो बहुत ही डिफरेंट होती है, मोर स्ट्रक्चर्ड होती है, मोर वेल प्लान्ड होती है और सिंक होती है वो अपनी तमाम मूवमेंट के साथ। आपको इस तरीके से बिल्कुल आप ये कह सकते हैं कि बग़ैर किसी सिंक्रोनाइजेशन के उनको आप इधर उधर भागते हुए नहीं देखेंगे। तो ये आपके सामने खबर रखनी थी हमने पहली, कि हमें अंदर से ज़राए ये बता रहे हैं कि ये आखिरी मिनटों में या आखिरी 2-3 घंटे में ये डिसाइड हुआ कि आर्मी चीफ वहाँ पहुँचेंगे, और वो फिर यकायक वहाँ पहुँचे। कौन से ऐसे अवामल थे जिसकी वजह से, हो सकता है वो लाहौर में किसी ज़रूरी काम से आए हों और उसके बाद यहाँ आ गए हों, हो सकता है वो घर से रावलपिंडी से तैयार होकर ही इसी काम के लिए आए हों, क्योंकि वो यूनिफॉर्म में नहीं थे, कैजुअल ड्रेस में थे, और उन्होंने फ़ॉन कलर या ऑफ वाइट, फ़ॉन कलर का शायद कोट पहना हुआ था और ऑफ वाइट कलर की उन्होंने शर्ट पहन रखी थी। तो गालिबन लग ऐसे ही रहा है कि कैजुअल डे में थे और किसी और मीटिंग में से या अपनी कोई पर्सनल मीटिंग में से निकल के तो वो फिर शायद यहाँ पर पहुँचे हैं। लेकिन सिक्योरिटी की डिटेल्स जो है वो अब बहुत ही ज़्यादा कंसर्न्स शो कर रही हैं। तो मैं कम अज़ कम ये ज़रूर कहूँगा कि जो सिक्योरिटी की साइड है उनको अपने काम को मज़ीद बेहतर करने की यहाँ पर ज़रूरत थी। अब चलते हैं इसी हॉर्स एंड कैटल शो की दूसरी साइड की तरफ। हमें कुछ इतलात आई हैं, उसके ऊपर हम काम कर रहे हैं। इसमें करोड़ों रुपए दिए गए हैं। जी हाँ, करोड़ नहीं,
करोड़ों रुपए में वहाँ पर अभी, क्योंकि जब मेरे पास मुकम्मल इत्तलात आ जाएंगी तो आपके साथ शेयर करेंगे, अगर मेरे पास वो डॉक्यूमेंट आ सके तो कोशिश कर रहा हूँ। लेकिन ये ज़राए ने बता दिया है कि राहत फ़तेह अली खान साहब को भी करोड़ों में जो है, और उनके साथ जो दूसरे अनाउंसर्स हैं और जो दूसरे लोग हैं, इन सबको मिला के करोड़ों रुपए में, जी हाँ, करोड़ों रुपए में पेमेंट्स की गई हैं। ये कोई लाखों रुपए की पेमेंट्स नहीं हैं। और फिर जो वहाँ पर आतिशबाजी और लाइट्स और ये सब पूरे का पूरा ख़र्चा जो है वो अरबों रुपए में जाता है, करोड़ों में नहीं है। ज़ाहिर है इसे पंजाब गवर्नमेंट के डिफरेंट हेड्स में से खर्च किया जाएगा और भूल भुलैयों में गुम हो जाएगा। आप अगर पता करना चाहेंगे तो शायद आपको बताया जाए कि महज चंद करोड़ में ये प्रोग्राम करवा लिया है, हालांकि इसके ऊपर अरबों रुपया जो है वो खर्च हुआ। इर्द गिर्द जो तमाशाई बैठे हुए थे वो सरकारी स्कूलों के, सरकारी कॉलेजेस के और दूसरी जगहों से स्टाफ जो था उन्हें ज़बरदस्ती वहाँ पर लाकर बिठाया गया था। इसके बारे में और भी बहुत कुछ आएगा, लेकिन अब चलते हैं अगली खबर की तरफ। अगली खबर इससे भी दिलचस्प है और वो खबर ये है कि लास्ट जो कोर कमांडर्स की कॉन्फ्रेंस हुई है और उसके बाद जनरल आसिम मुनीर साहब के जो करीबी जनरल्स हैं उनकी आपस में एक बैठक हुई है। उस कोर कमांडर्स मीटिंग के बाद की बात मैं कर रहा हूँ। और उस मीटिंग में ये फैसला किया गया है कि अब अवामी राब्ता मुहिम शुरू की जानी है। जी हाँ, आपने इस सिलसिले में, और ये बहुत सारे टाउट साफ़ी पहले खबर दे चुके हैं, ये मैं कोई अनोखी खबर नहीं दे रहा, लेकिन आपको मैं सिर्फ कंटिन्यूटी बता रहा हूँ। जो खबर हमारी नहीं होती मैं खामखा उसका क्रेडिट नहीं लेना चाहता, ना लेना चाहिए। ये खबर बहुत सारे टाउट सहाफ़ी दे चुके हैं पहले से, लेकिन अब इसकी मंतक बनती हुई नज़र आ रही है और आने वाले दिनों में इसमें शिद्दत आती हुई नज़र आ रही है, इसलिए आपसे शेयर कर रहे हैं। फैसला ये हुआ था कि जो यूथ है वो हमसे बहुत दूर हो गई है, नाला हो गई है, नाराज़ हो गई है और हमसे डिस्टेंस हो गई है। इसीलिए हाल ही में जहाँ जहाँ यूथ की ज़रूरत होती है, वो भले भर्तियों का काम हो, वो भले जो अस्करी महकमों से रिलेटेड यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ पर दाखिलों की बातचीत हो, हर जगह पर नंबर्स बहुत कम हो रहे हैं। इन मामलात को देखते हुए ये फैसला किया गया कि आर्मी चीफ खुद भी स्टूडेंट्स के साथ इंटरेक्ट करेंगे और DGISPR भी करेंगे और दूसरे जनरल्स भी करेंगे। इस सिलसिले में आपने देखा कि आर्मी चीफ ने इंटरेक्शन किया, उसकी फिर वीडियो जारी हुई और उसके बाद जो कुछ हुआ वो आपके सामने ही है। और उसके बाद मुझे नहीं लग रहा कि अब आर्मी चीफ तो इतनी जल्दी किसी और से नहीं मिलेंगे, जो मुझे लग रहा है। आई कुड बी रॉन्ग एज़ वेल। उन्होंने हमें बहुत सारी जगहों पर गलत साबित किया है। लगता है कि वो यहाँ भी हमें गलत ही साबित करेंगे शायद, लेकिन लग नहीं रहा मुझे जो नताइज उसके बाद आए कि वो किसी और से बातचीत अब करेंगे। लेकिन DGISPR के साथ जो लम्स में हुआ उस पर वो बहुत खुश थे, क्योंकि पाकिस्तानी टीम ने जो मैच हारा उन पर जो तनकीद हो रही थी वो वहाँ से निकल के अब पाकिस्तानी टीम पर चल रही थी। पाकिस्तानी टीम थोड़ी नाखुश थी क्योंकि सारा नज़ला उन पर गिर रहा था, तो अब पाकिस्तानी टीम भी बहुत खुश है और वो अब क्रेडिट दे रहे हैं मरियम नवाज़ साहबा को, जिन्होंने मेला मवेशियाँ करवाया और उस पर आर्मी चीफ साहब को भी बुलाया। और अब तमाम की तमाम तनकीद जो पाकिस्तानी टीम पर हो रही थी, जो चंद घंटे हुई बहस, उसके फ़ौरन बाद मरियम साहबा ने ये छक्का मार दिया, तो वो तमाम की तमाम तनकीद सोशल मीडिया पर टीम से हटकर वो इस तरफ चली गई। और अब पाकिस्तानी टीम, पहले DGISPR ने सुख का सांस लिया, अब क्रिकेटर्स ने सुख का सांस लिया है कि दोबारा से मरियम नवाज़ शरीफ साहबा ने, जैसे चोलिस्तान में और उससे पहले अमराती सदर के वक्त पूरा सोशल मीडिया लूटा है, उन्होंने दोबारा से सोशल मीडिया लूटा है, लेकिन एक बार फिर ऑन द एक्सपेंस ऑफ आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब, क्योंकि उन पर बहुत तनकीद हो रही है यहाँ पर जाने की वजह से, और दूसरे तमाम मामला जो हैं वो आपके सामने ही हैं। अच्छा जी, इसके साथ साथ आज की ज़रा अखबारात भी देखते हैं, क्योंकि मैंने ये तो आपको बता दिया कि आप DGISPR जो हैं वो बार बार जाएंगे यूनिवर्सिटीज़ में। अब क्या बार बार उनके साथ वही सब कुछ होता है जो पहले हुआ है कि नहीं, ये तो मुस्तकबिल ही बताएगा, मैं प्रेडिक्ट तो नहीं कर सकता, लेकिन लग ऐसा ही रहा है, क्योंकि आप सिर्फ लोगों से मिलके और बातचीत करके उनको बेवकूफ़ नहीं बना सकते। असल में आपने अपना तर्ज़ अमल बदलना है, जिसको बदलने के लिए आप तैयार नहीं हैं और कौम अब आपकी और कोई बात सुनने को तैयार नहीं है। तो जब तक आप तर्ज़ अमल नहीं बदलते, आप जितना मर्ज़ी इंगेज करेंगे, यकीन कीजिए उसका 5-7% से ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा और सोशल मीडिया मल्टीप्लाई करता रहेगा चीज़ों को और ये चीज़ें आपके हाथ से मज़ीद निकलती जाएंगी। अब आते हैं अगली खबर की तरफ, और अगली खबर आज की अखबारात है। ये ज़रा आज की अखबारात मुलाज़ा फरमाइए, एक एक करके आपके सामने रखते हैं। ये दुनिया देख लीजिए, उसके बाद दूसरी अखबारात देख लीजिए। इन अखबारात को आप अखबार नहीं कह सकते, इश्तिहार कह सकते हैं।
اوپر سے لے کے نیچے تک ہر خبر مریم نواز کے بارے میں، ہر خبر جو ہے وہ قصیدہ گوئی ہے، ہر خبر جو ہے وہ ایک درباری زبان ہے اور کسی درباری کی لکھی ہوئی لگ رہی ہے معذرت کے ساتھ۔ پورے ملک کا میڈیا جب سیٹ کنٹرول کریں گے تو پھر معاملات اسی طرح کے ہوتے ہیں۔ آپ ذرا کسی ایک اخبار کی بات نہیں ہے، آپ ایک آج کی اخبار اٹھائیں تو پورا جو فرنٹ پیج ہے وہ مریم نواز کی خبروں سے بھرا پڑا ہے۔ اس کو آپ میڈیا مینجمنٹ بھی کہہ سکتے ہیں۔ اس میں مریم اورنگزیب بھی ہیں، مشتاق صاحب بھی ہیں جو کہ ملٹری سائڈ سے ہیں، اور دوسرے بھی بہت سارے دوست جو ہیں وہ مل کر ان کی میڈیا مینجمنٹ کر رہے ہیں، اور اس وقت تمام کے تمام لوگ ایک ہی پرسنالٹی کی میڈیا مینجمنٹ کرنے میں لگے ہوئے ہیں، اور وہ مریم نواز صاحبہ ہیں۔ پتہ نہیں ان کے پاس ایسا کون سا جادو کا چراغ ہے کہ جس کی وجہ سے تمام محمود و ایاز جو ہیں وہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو کر انہی کے لیے اپنا سارے کا سارا کام جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ لیکن اخبارات جو میڈیا جو ہوتا ہے وہ کسی بھی قوم کا ویزیبل پارٹ ہوتا ہے، اس کا فیس ہوتا ہے، اس کا فرنٹ ایکسپریشن ہوتا ہے۔ آپ ذرا، جب میں آپ کو کہتا ہوں کہ ہم 95% نہیں بلکہ 98-99% اخلاقی طور پر دیوالیہ ہو چکے ہیں، تو آج کی اخبارات دیکھ لیں، آپ کو سمجھ ہو جائے گی سب جھوٹ لکھا ہوا ہے۔ آپ مطلب کہ ننگی بے شرمی ہے جو ان اخبارات میں جس طرح کی خبریں لگائی گئی ہیں، اور جس طریقے سے پورے کا پورا فرنٹ پیج جو ہے وہ درباری کلمات کے ساتھ بھرا ہوا ہے۔ اس میڈیا سے ایسے ہی تو عوام خفا نہیں ہوئی، ایسے ہی تو عوام اس میڈیا سے دور نہیں گئی، اور ایسے ہی تو عوام نے ان کو ڈسون نہیں کر دیا۔ لیکن بہرحال یہ آج کی اخبارات تھی۔ اب چلتے ہیں جی اگلی خبر کی طرف۔ اگلی خبر علی امین گنڈا پور صاحب کا بیان ہے۔ اس بیان کو وہ ٹریکشن نہیں ملی، وہ اہمیت نہیں ملی جو ملنی چاہیے تھی میرے خیال میں۔ بیان انہوں نے بڑا امپورٹنٹ دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ آرمی چیف نے مجھے کہا ہے کہ 26 نومبر کو گولی ہم نے نہیں چلائی، جو کچھ بھی ہوا وہ وفاقی حکومت کے حکم سے ہوا۔ وفاقی حکومت نے 245 کے تحت فوج بلائی تھی، ہم وفاقی ادارہ ہیں، اس لیے جو کچھ ہوا وہ حکومت کے کہنے پر ہوا۔ آرٹیکل 245 کے تحت جب ملٹری بلا لی تو پھر وفاقی حکومت کے فیصلے کے مطابق جو بھی ہوا۔ اس کی دوسری ریورس سائڈ یہ بھی ہے کہ جب 245 کے تحت فوج آ گئی تو پھر جو کیا فوج نے کیا۔ بہرحال یہ ایک الگ بحث ہے، لیکن علی امین گنڈا پور صاحب نے جو بیان دیا ہے اس پر کم از کم ان کی ستائش کرنی چاہیے کہ انہوں نے اب وفاقی حکومت کو اور آرمی چیف کو جو بھی ان کا موقف ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ اس کے اوپر اتنی ٹریکشن نہ ہی پی ٹی آئی کی طرف سے مجھے دیکھنے کو ملی، میری اپنی جماعت سے۔ علی امین گنڈا پور صاحب نے تو میرے خیال میں بڑے ٹائم پر بہترین بیان دیا ہے، اور اگر اس کے اوپر بات چیت ہو، سوالات ہوں، اس کے اوپر تھوڑی سی ایک اس کا پیس اور اس کی حیت کو ڈیولپ کیا جائے تو ظاہر ہے پھر وفاقی حکومت مجبور ہوگی جواب دینے میں کہ یہ قتل و غارت کیا انہوں نے کروائی ہے۔ یاد کیجئے 26 کو یہ قتل و غارت ہوئی تھی، 27 تاریخ کو شہباز شریف نے کھڑے ہو کے قتل و غارت کی تمام ذمہ داری آرمی چیف جنرل عاصم منیر تمغہ امتیاز ملٹری پر ڈال دی تھی۔ اور یہ یاد کیجئے کہ اس وقت ظاہر ہے ہم نے پھر آپ کو خبر دی تھی کہ شہباز شریف پر پابندی لگا دی گئی ہے کہ آپ نے اب آرمی چیف کی تعریف نہیں کرنی، کیونکہ جب شہباز شریف کو ڈانٹا گیا تھا کہ آپ نے کیا کیا تو انہوں نے کہا میں نے تو تعریف کی تھی، پھر ان کو منع کیا گیا تھا کہ آپ ان کی اب تعریف بھی نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد آپ نے دیکھا تھا کہ وہ محسن نقوی کی تعریف کرنا شروع ہو گئے ہیں، اسی لیے آپ نے دیکھا کہ اب آرمی چیف ان سے ڈسٹنٹ ہوتے جا رہے ہیں اور وہ صوبوں کے معاملات میں جا رہے ہیں، خصوصی طور پر پنجاب کے جو فنکشنز ہیں ان پر پے در پے وہ جا رہے ہیں اور شہباز شریف سے ذرا ڈسٹنس مینٹین کر رہے ہیں، کیونکہ انہیں منع کیا ہوا ہے۔ ان کو یہ لگا تھا کہ یہ جان بوجھ کر سارا ملبہ آرمی چیف کے اوپر ڈلتا تو انہی کے اوپر ہے، ظاہر ہے جب 240 یہ میرا اوپینین ہے، جب 245 کے تحت فوج آ گئی تو جو بھی کیا پھر فوج نے کیا۔ لیکن بہرحال جو انہوں نے علی امین گنڈا پور کو کہا وہ علی امین گنڈا پور نے آپ کے ہمارے سامنے رکھ دیا ہے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے دوسرے لوگوں کا اور میڈیا کا کام ہے کہ اس کے اوپر بلڈ کرے اور حکومت سے جواب طلبی کرے۔ جب آپ حکومت سے جواب طلبی کریں گے، ان کے پاس تو کوئی جواب ہے نہیں، کیونکہ گولی انہوں نے کیا چلانی وہ تو پھونک نہیں مار سکتے اپنی مرضی سے، جو ہوا ہے وہ ظاہر ہے آرمی چیف کی مرضی سے ہوا ہے۔ لیکن اب آرمی چیف جو ہیں وہ ملبہ ان پر ڈال رہے ہیں، انہوں نے پہلے آرمی چیف پر ڈالا ہے، تو یہ سمیع اللہ کلیم اللہ کلیم اللہ سمیع اللہ ہو رہا ہے۔ آخر ایک دن تو کسی نہ کسی کو اس کا جواب جو ہے وہ دینا پڑنا ہے۔ لیکن میرے خیال میں یہ بیان بہت امپورٹنٹ ہے، اسے اتنی میڈیا ٹریکشن نہیں ملی جتنی ملنی چاہیے تھی۔ اچھا جی، اگلی خبر آپ کے سامنے آذربائیجان کے دورے کی کہانی رکھتے ہیں، جو آپ کے اور ہمارے فارم 47 پر جیتے ہوئے وزیر دفاع ہیں خواجہ محمد آصف۔ انہوں نے ایک نیا ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے بتایا کہ شہباز شریف جو ہیں وہ آذربائیجان سے $2 ارب لے آئے۔
اچھا مجھے بھی ذرا تھوڑا سا جھٹکا لگا، کیونکہ اس میں نہ انہوں نے کوئی اندر کی بات بتائی کہ یہ کس منصوبے پر یہ $2 ارب جو ہیں وہ خرچ ہو رہے ہیں۔ ہمارے جو بردرلی اسلامک کنٹریز ہیں، سعودی عرب ہو یا UAE ہو یا قطر ہو یا کویت ہو، انہوں نے تو ابھی تک $2 ملین کی کہیں انویسٹمنٹ نہیں کی، تو یہ $2 ارب کی، وہ بھی آذربائیجان جو خود بیچارہ ایک متوسط سا ہی ملک ہے، مطلب اس کے کوئی حالات جو ہیں وہ پورے ہی ہیں۔ جو لوگ آذربائیجان گئے ہیں وہ آپ کو بتا سکتے ہیں وہاں غربت کی شرح کیا ہے، اور بہت سارے لوگ وہاں پر سستا ٹورزم ان کو لگتا ہے، کیونکہ وہاں پر قیمتیں کم ہیں اور سستی وہاں پر جو PR کی چیزیں ہیں، یا وہاں پر آپ یہ کہیں کہ فزیو تھراپی وغیرہ بہت سستی ہوتی ہے، تو اس لیے لوگ وہاں پر چلے جاتے ہیں، کیونکہ ہیومن ریسورس وہاں پر بہت سستا ہے۔ تو سستے ہیومن ریسورس کی وجہ سے ایسے تمام کام جو لیبر انٹینسو کام ہیں ان کی وہاں پر لاگت کم آتی ہے، اور بہت سارے لوگ پھر اس وجہ سے بھی اس ملک کا رخ کرتے ہیں۔ تو میں حیران ہوا کہ اس ملک نے یہاں پر کون سی ایسی انڈسٹری لگانی ہے۔ ویسے تو شہباز شریف صاحب کے بہت ساری انڈسٹریز میں انٹرسٹ ہے، لیکن میں نے کہا کہیں اپنے انٹرسٹ والی انڈسٹری نہ یہاں پر لگوا دیں، لا کے ٹیکنالوجی ٹرانسفر نہ کروا دیں آذربائیجان سے۔ لیکن بہرحال یہ مجھے نہیں پتا تھا، لیکن جب تھوڑا سا ہم نے اس پر گپت بات کے اوپر تھوڑی ریسرچ کی تو پتہ چلا کہ ایسی کوئی انویسٹمنٹ نہیں آ رہی۔ یہ صرف انہوں نے اپنے کوئی اور دائمی قسم کی جو ان کی خواہشات ہیں ان کے تناظر میں انہوں نے وہ دورہ کیا ہے، اور وہ کیا ہے وہ آپ کو ابھی ہم تھوڑی دیر میں بتاتے ہیں۔ لیکن آپ کو صرف یہ بتا دیں کہ آذربائیجان سے ہم خاصی مہنگی گیس خرید رہے ہیں، اور پہلے بھی خریدی تھی۔ اب اس میں خدشہ ہے کہ کک بیکس نہ مل رہے ہوں، کیونکہ شریف خاندان تو مشہور ہے کک بیکس لینے میں، اور اب اگلے 3 سال کا معاہدہ جو ہے اس کو ایکسٹینڈ کرنے جا رہے ہیں۔ تو بیسیکلی تو پاکستان 3 سے 4 ارب ڈالر کی، یا جتنی بھی جو بھی مالیت ہوگی، لیکن کہہ رہے ہیں کہ 2 سے 3 یا 4 ارب ڈالر کی شاید اشیاء جو ہیں وہ آذربائیجان سے خریدے گا۔ تو معاملہ ریورس ہے، وہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے اس کو آپ کو ابھی بتاتے ہیں۔ اصل میں ہم وہاں کر رہے ہیں انویسٹمنٹ، تو پہلی بات تو یہ۔ اب شہباز شریف نے یہ اعلان کیا ہے کہ میں یہاں پر جس کام کے لیے آیا تھا اس کام کا MOU اپریل میں ہوگا، مطلب کہ شہباز شریف صاحب ایک دفعہ پہلے گئے تھے، اب گئے ہیں کہ میں اس انویسٹمنٹ پہ بات کرنے جا رہا ہوں، اب اپریل میں جائیں گے کہ میں اسے سائن کرنے جا رہا ہوں۔ تو ذرا غور کریں کتنا ویلا ہے ہمارا پرائم منسٹر کہ وہ MOU، ابھی انویسٹمنٹ کے کوئی پروجیکٹ نہیں بنے، ابھی کوئی فیزیبلٹیز نہیں بنی، ابھی بالکل نہیں پتا کہ کس چیز کی انویسٹمنٹ ہونی ہے، لیکن وہ MOU سائن کرنے کے لیے اب دوبارہ اپریل میں جائیں گے۔ ابھی وہ وہاں تھے، میں نے دوبارہ کہا کہ کمر میں درد ہوتی ہے، اپنی دوائیوں سمیت وہاں گئے تھے، اور میرے خیال میں فزیو تھراپی وغیرہ کروانے گئے ہیں۔ یہ مجھے انٹرسٹ لگتا ہے۔ اس میں ایک اور انٹرسٹ بھی ہے، یہ تو میں نے جو وہاں پر گیس اور دوسرے معاملات تو بتا دیے، اس میں ایک انٹرسٹ یہ بھی ہے کہ اگر یہ اس دفعہ ملک سے بھاگے تو کہیں آذربائیجان کا رخ نہ کرنا ہو، یہ دوسرا انٹرسٹ ہے۔ تیسرا انٹرسٹ اس میں ایک اور کچھ پولیٹیکل پنڈت کہہ رہے ہیں، اس پر صرف میں چھوٹا سا ایک کامنٹ کروں گا اور آگے چلیں گے، تاکہ اٹس اے فوڈ فار تھاٹ فار یو ایز ویل کہ ایسا ہے کہ نہیں۔ آذربائیجان جو ہے وہ تھوڑا بہت اس کے اسرائیل سے بھی تعلقات ہیں، اور معاملات اس کے اور سائڈ کے اوپر بھی ہیں، تو کہیں یہاں سے کوئی نہ کوئی فریکوینسی کہیں اور تو نہیں ملائی جا رہی۔ تو ابھی فی الحال میں آپ کو یہی فوڈ فار تھاٹ دوں گا، اس کو سوچئے کہ آذربائیجان کے اتنا قریب جانے کا مقصد کوئی اور تو نہیں ہے، ورنہ وہ بیچارہ ایک متوسط سا ملک ہے، انہوں نے ہمارے ہاں کیا انویسٹمنٹ کرنی ہے، یہ تو سب جھوٹ اور دھوکہ ہے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رکھتے ہیں، بہت ہی انٹرسٹنگ خبر ہے۔ جسٹس بابر ستار صاحب کی عدالت، اور وہاں پر پتہ چلا ہے کہ 13 سال کے بچے کا نام ECL میں ڈال دیا۔ خبر ہم نے یہ پہلے بھی کی ہوئی ہے، لیکن یہ 13 سال کے بچے والی خبر ڈیفرنٹ ہے۔ خبر کی تھی کہ فیضان عثمان نامی شہری کو پہلے اغوا کیا گیا، اور اغوا کیا گیا کہ اس کے داعش کے ساتھ تعلقات ہیں۔ پہلے اغوا کر لیا گیا جبری طور پر، عدالت میں گھر والوں نے رٹ کی تو اسے چھوڑ دیا گیا، لیکن ساتھ یہ کلیم کیا گیا کہ اس کے داعش کے ساتھ تعلقات ہیں۔ عدالت نے کہا اچھا ثبوت لے آئیے، ثبوت عدالت کو کوئی نہ دیے گئے، اور اس کے سارے خاندان کا نام نو فلائی لسٹ میں ڈال دیا، ECL میں ڈال دیا۔ اب جب عدالت نے رپورٹ مانگی ہے تو پتہ چلا ہے کہ اس خاندان میں سے 13 سال کے بچے کا بھی نام ڈال دیا۔ جب جسٹس بابر ستار نے داخلہ کے سیکرٹری سے پوچھا کہ یہ آپ نے کیا کیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ سر غلطی ہو گئی، میں دیکھ لیتا ہوں۔ انہوں نے کہا یہ کیسی غلطی ہے، کل کو کوئی 6 مہینے کے بچے کا بھیجے گا تو آپ نام ڈال دیں گے، آپ چیک نہیں کرتے کس کا نام ڈلوا رہے ہیں، کیوں ڈلوا رہے ہیں۔ تو یہ تو گورننس کے معاملات ہیں، یہ تو حالات ہیں، اور دوسری طرف جو ہیں وہ ہماری باتیں ہم سن لیں اور ہمارے دعوے ہم سن لیں تو ہم نمبر 1 سے ذرا بھی پیچھے نہیں ہیں۔ اچھا جی، اگلی خبر جو ہے وہ عثمان بزدار کے بارے میں ہے۔ محمد مالک صاحب نے یہ 17 فروری کو، آج سے 5-6 دن پہلے یا ہفتہ پہلے ایک خبر دی تھی
کہ عثمان بزدار کو اب سلطانی گواہ بنانے کی تیاری کر لی گئی ہے عمران خان کے خلاف۔ اب ٹاؤٹ یہ خبر دے رہے ہیں کہ وزیر اعظم اپنا وزیر اعلیٰ پنجاب سابق جو عثمان بزدار تھے، جنہیں وسیم اکرم پلس کا ٹائٹل ملا تھا، وہ اب اینٹی کرپشن پنجاب کے ریڈار پر ہیں۔ میں ابھی آپ کو پریڈکٹ کر دیتا ہوں، یہ زبانی جمع خرچ ہوگا، عثمان بزدار کو کوئی ٹچ نہیں کرے گا، اس پر کوئی سختی نہیں کی جائے گی۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ اگر عثمان بزدار کو دوبارہ سے لانچ کرنا ہوا تو پھر انہیں ذرا تھوڑا سا معصوم بنا کر پیش کیا جائے گا، وکٹم بنا کر پیش کیا جائے گا، کیونکہ اگر ان کو پکڑنا ہوتا تو 3 سال ہو گئے ہیں حکومت کو گرائے ہوئے، اور 3 سالوں میں یہ انہیں پکڑ بھی سکتے تھے کیونکہ سارے الزامات ان پہ ہی لگاتے تھے۔ تو اگر انہیں پکڑنا ہوتا تو 3 سال پہلے انہیں پکڑ لیتے اور ان کے اوپر مقدمے بھی بنا لیتے، لیکن آپ نے دیکھا کہ ایسا کچھ نہیں ہوا، آئندہ بھی کچھ نہیں ہونا، یہ سوائے زبانی جمع خرچ کے اور کچھ نہیں ہے۔ خبریں اور بھی تھیں، لیکن کرکٹ کی خبریں تھیں، وسیم اکرم کے بیانات تھے، دوسری چیزیں تھیں، لیکن مجھے یہاں سے اجازت دیجیے، اب فی الحال وقت ہو گیا ہے، اگلے ویلاگز میں آپ کے سامنے یہ چیزیں رکھیں گے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔